अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जदीद नूरानी कायदा के प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल पर आपको एक बार फिर खुश आमदीद। आज हम पारा 20 के 3 अल्फाज ऐसे मुश्किल आपको पढ़ना सिखाएंगे और इनके कवायद बताएंगे। वीडियो बिल्कुल मुख्तसर बनाने की कोशिश करेंगे और आपको वो अल्फाज सिखाने की कोशिश करेंगे जो मुश्किल तरीन हैं और पढ़ने में उमूमी तौर पर अहबाब गलती कर जाते हैं। आइए वो अल्फाज पहले आपको दिखा देते हैं ताकि आपको पता चले कि हमने आज सीखना क्या है। ये पहला लफ्ज़ यहाँ फ़ा से बा तक हम आज पढ़ेंगे। दूसरा लफ्ज़ यहाँ वाव से ज़ाल तक पढ़ेंगे। ये अल्फाज आपको मिलाकर पढ़ने का तरीका सिखाएंगे। और तीसरा लफ्ज़ यहाँ शीन से फ़ा तक पढ़ने का तरीका बताएंगे कि इसे मिलाना कैसे है। आइए अपने पहले लफ्ज़ की तरफ चलते हैं और इसे देखते हैं कि किस तरह इसे पढ़ना है। ये लफ्ज़ बिल्कुल सिंपल है। फ़ा वाव ज़बर फ़ाउ। यहाँ पर वाव लीन का कायदा होता है। याद रहे, वाव साकिन से पहले कोई भी हरफ हो उस पर ज़बर आ जाए तो वह वाव लीन होता है, तो इसे लंबा नहीं करते। हरूफ लीन दो हैं, वाव लीन और या लीन, इन्हें लंबा नहीं किया जाता। तो यहाँ पर इसे किस तरह पढ़ेंगे? फाउ जीम मीम दो ज़बर जम। याद रहे, दो ज़बर की तनवीन के बाद, दो ज़बर की तनवीन के बाद अगर अलिफ आ जाए तो वहाँ पर ना उसे स्पेलिंग यानी हिज्जों में पढ़ेंगे और ना ही उसे रवां पढ़ते हुए अदा करेंगे, बल्कि हमने डायरेक्ट जीम मीम दो ज़बर जम की आवाज़ देनी होती है। फाउ जम मीम मीम ज़ेर मीम। इस मीम को हमने पीछे भी मिलाया और आगे भी मिला रहे हैं। उसकी रीज़न यही है कि मुशद्दिद हरफ हमेशा दो बार पढ़ा जाता है। मुशद्दिद हरफ दो बार पढ़ा जाता है। एक मरतबा अपने से पिछले हरफ के साथ मिलाकर पढ़ा जाता है, दूसरी मरतबा अपनी हरकत के मुताबिक खुद से पढ़ा जाता है। अब अगला हरफ फिर मुशद्दिद है, भाई उसको भी हक है कि वो भी पीछे मिलाकर पढ़ा जाए। यहाँ पर हमने फिर दूसरी बार मीम ज़ेर मी पढ़ने के बाद इस ज़ेर को मीम के साथ मिलाते हुए मीम मीम ज़ेर मिम की आवाज़ देनी है। तो ये लफ्ज़ बन जाएगा फौजम मिम। यानी दो गुन्ने हमने कर दिए कि एक पहली मीम मुशद्दिद के साथ, दूसरा दूसरी मीम मुशद्दिद के साथ, और ये दोनों गुन्ने गुन्ना आनी कहलाते हैं, यानी मुकम्मल नाक में आवाज़ ले जाकर इसे अदा करते हैं। अब आगे लफ्ज़ देखते हैं। अब इस मीम की ज़बर के साथ इसे दूसरी बार पढ़ा जाना था। अब आगे देखा कि साकिन हरफ है, भाई साकिन हरफ को भी हक यही हासिल है कि वो पिछले हरफ से मिलाकर पढ़ा जाए। तो मीम नून ज़बर मन की आवाज़ दे, मीम नून ज़बर मन की आवाज़ दें। लेकिन इस साकिन के बाद मुशद्दिद हरफ फौरन आ गया, तो अब साकिन को हम हिज्जों में स्पेलिंग में तो ज़रूर पढ़ेंगे, लेकिन आगे या को भी हम मिला देंगे और इस मीम की आवाज़ डायरेक्ट हम या के साथ देंगे। मीम या ज़बर नहीं भी हो सकता है, लेकिन स्पेलिंग में इस नून को हम साइलेंट नहीं करेंगे। भाई रवां पढ़ते हुए हमने इसे डायरेक्ट जब पढ़ना है तो फिर नून की आवाज़ साइलेंट होगी। मीम नून या ज़बर मैं। तो ये लफ्ज़ मुकम्मल पीछे मिलाकर पढ़ते हैं। फौजम इस नून को हमने क्यों छोड़ा, दोबारा समझ लीजिए कि ये नून साकिन था, इसके बाद मुशद्दिद हरफ आ गया। अब यहाँ पर गौर कीजिए, अगर इस नून को हम नहीं पढ़ते तो फिर यहाँ पर इसकी वैल्यू बिल्कुल डाउन अगर हम कर देते हैं तो फिर यहाँ पर नून साकिन के 4 कायदों में से एक कायदा इदगाम माल गुन्ना का है, तो वो भी तो मिस हो जाता, लेकिन हमने उसे मिस नहीं करना। भाई नून साकिन के बाद अगर हुरूफ यरमलून में से
کوئی حرف آ جائے تو وہاں پر ادغام کا قاعدہ ہوتا ہے، تو یہاں پر ادغام مع الغنہ ہوگا۔ ادغام کی دو اقسام ہیں، ادغام بلا غنہ اور ادغام مع الغنہ۔ تو یہاں پر ادغام مع الغنہ کرتے ہوئے ہم نے آواز دینی ہے میں، میم نون یا زبر میں۔ تو اسے کس طرح پڑھیں گے؟ فوجا من یا پیش یو، فوجا من یو، کاف ذال زبر کر۔ یہاں پر ذال کو نرمی سے پڑھنا ہے، یعنی زبان کو اوپر کے دانتوں کے اندرونی حصے سے لگائیں گے تو یہ ہمارا حرف ذال ادا ہو جائے گا۔ تو زا یعنی نہیں دیں گے ہم، سختی والی آواز نہیں دیں گے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ یہ ذال نرمی سے پڑھا جاتا ہے، سختی سے نہیں پڑھیں گے اسے۔ اب مکمل پڑھتے ہیں فوجا من زال زیر زی، فوجا من یکذی، با پیش بو، فوجا من یکذبو۔ امید کرتا ہوں یہ لفظ آپ کو پڑھنا آ گیا ہوگا۔ اگر نہیں پڑھنا ہے تو دوبارہ اسے پڑھیے، انشاءاللہ عز و جل اس کی کوشش کرنے سے، یہ بار بار سننے سے آپ کو ضرور پڑھنا آ جائے گا۔ آئیے دوسرے لفظ کی طرف چلتے ہیں اور اسے بھی آسانی سے سمجھتے ہیں کہ یہ اسے کس طرح پڑھنا ہے۔ ہم یہاں سے اس لفظ کو پڑھتے ہیں، یہ بالکل سمپل ہے۔ میم ساکن کے بعد دوسری میم آ گئی تو ادغام شفوی کا قاعدہ ہوگا۔ وَهُمْ، یہاں پر غنہ آنی ہے اور یہ غنہ زمانی ہے۔ غنہ آنی اور غنہ زمانی عام طور پر اخفاء کہا جاتا ہے، یہاں پر اخفاء کہا جاتا ہے اور اسے غنہ کہا جاتا ہے۔ اخفاء بھی غنہ ہوتا ہے اور میم مشدد بھی غنہ ہی ہوتا ہے، لیکن ان غنہ کے دونوں کے نام ڈیفرنٹ ہیں۔ غنہ آنی ہوتا ہے اور یہاں پر غنہ زمانی ہوتا ہے۔ زمانی ضاد والا ہوتا ہے یہ، اور یہاں پر اسے پڑھنے کا طریقہ سمجھیے پہلے۔ وَهُمْ مِن فَزَعٍ، عین کی یہاں پر ادائیگی یا کے ساتھ ملاتے ہوئے ہم نے کرنی ہے۔ عین یا دو زیر، یہاں پر بھی تنوین کے بعد حروف یرملون ہے تو ادغام مع الغنہ کرتے ہوئے ہم نے پڑھنا ہے۔ وَهُمْ مِن فَزَعٍ، تو یہاں پر ہم نے زا کی ادائیگی کرنی ہے۔ وَهُمْ مِن فَزَعٍ يَوْمَئِذٍ، يَوْمَئِذٍ، یہاں پر وہی ہم نے جو قاعدہ آج سمجھایا اسی لیکچر میں، یا واو زبر یو، واو لین ہے، اسے لمبا نہیں کرتے۔ فَزَعِن، عین کی ادائیگی یا کے ساتھ ملاتے ہوئے کریں گے، پھر توجہ سے سنیے گا۔ عین یا دو زر، عین۔ وَهُمْ مِن فَزَعٍ يَوْمَئِذٍ، یہ لفظ آپ دیکھ رہے ہیں اپنی اسکرین پر، جو یہ بھی کچھ پڑھنے میں مشکل ہوتی ہے احباب کو، تو اسے بھی ساتھ ہی سمجھ لیجئے۔ بِالسَّيِّئَةِ، یا کو تھوڑا سختی سے پڑھ دیں گے ہم۔ بس، با سین زیر، بس سین یا زبر سی، بِالسَّيِّئَةِ، بِالسَّيِّئَةِ۔ اب اگلے لفظ کی طرف چلتے ہیں جو ہمارا آج کا مشکل لفظ ہے، اسے سمجھتے ہیں۔ یہ پارہ 20 ہی کا لفظ تھا، اگلا لفظ بھی پارہ 20 ہی کا ہے۔ یہاں پر بھی عین کو یا کے ساتھ ملا کر پڑھنے کی مشق کریں گے ہم۔ کس طرح پڑھیں گے آئیے غور کرتے ہیں۔ شیعین، عین یا دو زبر عین کی آواز دیں گے۔ شیعین یستضعف، شیعین یستضعف۔ ضاد کی ادائیگی جب یہ ساکن ہوتا ہے تو اس میں کچھ مشکل ہوتی ہے، لیکن آپ توجہ سے پڑھیں گے تو انشاءاللہ مشکل نہیں ہوگی۔ شیعین یستضعف۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن پاک صحیح پڑھنے پڑھانے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے لیے آسانیوں والا معاملہ فرمائے۔
آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یاد رہے، آپ اگر قرآن پاک پرسنل میں وقت لے کر پڑھنا چاہیں تو ہماری اکیڈمی مفتاح القرآن کے نام سے آپ کے لیے حاضر ہے۔ یہ پلیٹ فارم الحمدللہ میل کے لیے میل سٹاف رکھتا ہے اور فیمیل کے لیے فیمیل سٹاف کی سہولت موجود ہوتی ہے۔ آپ احباب قرآن پاک پڑھنا چاہیں تو ہمارا یہ پلیٹ فارم الحمدللہ حاضر ہے۔ تو اس لفظ کو دوبارہ پڑھیے، شیعاً یستضعف۔ فی امان اللہ۔ اللہ حافظ۔ اپنا اور اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم پر اپنی خاص رحمت فرمائے، آمین۔